بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. جوڑوں کے درد میں مبتلا افراد اب پریشان ہونا چھوڑ دیں, کیونکہ ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں ایک ایسا نسخہ جس سے آپ اس تکلیف دہ مرض سے آسانی سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. مزید معلومات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. قدرت نے لیموں میں بے شمار فوائد رکھے ہیں. لیموں میں وٹامنز جیسے اے, B1, B6, فولک ایسڈ, فلیونائڈز, پوٹاشیم, میگنیشیم, فاسفورس اور کیلشم پایا جاتا ہے. ماہرین کے مطابق لیموں کے چھلکے بھی پھل کی طرح نہایت مفید ہیں. دو درمیانے سائز کے لیموں لے کر انہیں چھیل کر ان کے چھلکے گلاس کے جار میں ڈالیں. اب جار کو مکمل طور پر زیتون کے تیل سے بھر دیں. جار کو اچھی طرح بند کر دیں اور اس میں ہوا بالکل بھی داخل نہ ہو سکے. اس جار میں 15 دن تک پڑا رہنے دیں. اب اس تیل کو متاثرہ حصے پر لگانے سے درد میں بہت زیادہ کمی ہو جائے گی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. تھینک یو.